الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما معزز و محترم دینی اور ملی بزرگوں بھائیوں ساتھیوں امریکہ کی اس زمین پر اس ذات گرامی اور نبی پاک سید الاولین والآخرین امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک اس معنی میں کہ اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا ہے ورفعنا لك ذکرک آپ کے ذکر کو آپ کے مقام و مرتبے کو آپ کے چرچے کو چہار دانگ عالم میں ہم نے بلند فرما دیا ہے تو یہ نام ہر طریقے سے بلند ہے بشرطے کہ امت مسلمہ ہم اور آپ صحیح معنی میں اس نبی برحق کو اس نبی رعوف و رحیم کو ہم صحیح طریقے سے اپنا پیشوا قدوہ امام اور رسول تسلیم کریں عملی اعتقادی اور اپنے تمام تصرفات کے اندر اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کا نام نامی اس میں گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ابن عبداللہ ہے اللہ جل شانہ نے آپ کو ساری مخلوقات میں سب سے اعلیٰ مقام عطا فرمایا اور قوموں کے زندہ رہنے کا قوموں کے باقی رہنے کا کوئی معیار اگر ہے تو مال و دولت نہیں ہے یہ تعلیم ایجوکیشن جس کے لیے ہم پریشان ہیں کہ ہماری قوم ایجوکیشن کی وجہ سے پیچھے جا رہی ہے مال کی وجہ سے پیچھے جا رہی ہے انسانیت اس وقت گھاٹے اور دھوکے میں ہے اس لیے کہ وہ علم سے دور ہو رہی ہے یا دولت اور سیادت و قیادت انسانی سے وہ عاری ہوتی چلی جا رہی ہے یہ سب معیار نہیں ہے حقیقت میں انما الامم الاخلاق انہم بقیت اخلاقهم باقی کہا کہ قوم اخلاق سے باقی رہتی ہے
جن کے بارے میں اللہ جل شانہ نے اس آخری نبی، سب سے افضل نبی، سب سے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا تھا، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی آپ سراپا اخلاق ہیں اور سب سے عظیم درجے پر فائز ہیں اخلاقیات کے، کیریکٹر کے، حسن سلوک کے، انسانیت اور مخلوقات کے لیے سب سے بہتر ثابت ہونے میں سب کے لیے آپ رحمت ہیں۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، آپ سارے رحمت، سارے عالم کے لیے رحمت ہیں، صرف انسانوں کے لیے نہیں، صرف عربوں کے لیے نہیں، صرف عالموں کے لیے نہیں، صرف خاص خاص مخلوقات کے لیے نہیں، بلکہ سارے عالم کے لیے۔ ما سوا اللہ، ما سوا اللہ فہو العالم، اللہ جل شانہ کی ذات جو خالق و مالک ہے، اس کے علاوہ دنیا جہان میں آسمان و زمین اور دنیا کی جتنی چیزیں ہیں یہ سب عالم کہلاتی ہیں، اور اس سارے آسمان کے لیے، زمین کے لیے، چرند و پرند اور حشرات عرض کے لیے، سب کے لیے اللہ رب العزت والجلال نے آپ کو سراپا رحمت بنا کر کے بھیجا۔ یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حیثیت سے بھی رحمت کا ہونا، یہ ساری انسانیت کے لیے اللہ رب العزت والجلال نے رحیم و شفیق بنا کر کے بھیجا تھا، اور اللہ رب العزت والجلال نے آپ کو سب سے اونچے، اور آپ کی امت کو بھی، جو امت آپ جانتے ہیں جس کے بارے میں قرآن کریم نے فرمایا تھا اولئک کالانعام، یہ مکے کے لوگ، اس وقت کی جاہلیت کے لوگ جس میں، جن کی طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے تھے، ان کو اللہ نے فرمایا اولئک کالانعام، یہ چوپائے ہیں، بل ہم اضل، بلکہ ان چوپایوں، جانوروں، اینیملز سے بھی یہ زیادہ گئے گزرے ہوئے ہیں، ان سے بھی زیادہ گمراہ ہے۔ اور اللہ جل شانہ نے جب اس نبی پاک کی رحمت کی تعلیم دے کر کے ارسال فرمایا تو کچھ ہی دنوں کے بعد یہ چوپائے اور ان سے بھی گئے گزرے گندے لوگ، بلکہ قرآن کریم کی زبان میں کیا ہے وہ، اولئک کالانعام، یہ چوپائے، اور یہ انما المشرکون نجس، یہ ناپاک اور گندے ہیں مشرکین، جو اللہ جل شانہ کو دوسروں کو شریک ٹھہرائے۔ اور مکے کے لوگ اس میں لگبھگ 360 بت رکھے ہوئے تھے، اور وہ بھی سب سے مقدس سرزمین مکہ مکرمہ، اس سے بھی زیادہ مقدس جگہ خانہ کعبہ کے اندر، یہ تو ان کی کیفیت تھی۔ اور اللہ جل شانہ نے کچھ ہی دنوں کے بعد اس نبی رحمت کے آنے کے بعد فرمایا انتم خیر امہ، تم سب سے بہترین امت ہو، سب سے افضل امت ہو۔ یہ جس طریقے سے ہمارا ایمان ہے کہ ساری مخلوقات میں اللہ جل شانہ نے سب سے بڑا مقام اور فضیلت مآب بنایا انبیاء کرام، مخلوقات میں جتنی خوبیاں تھیں، جتنے طرح کے امتیازات، اچھائیاں تھیں، میرٹس، اس کو اللہ تعالیٰ نے سب کو لے کر کے انبیاء کرام میں رکھ دیا تھا، نبیوں کے اندر، انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اندر، اور ان ساری خوبیوں کو جو انبیاء کو دیا گیا، جس پر وہ سارے عالمین پر اللہ جل شانہ کو فضیلت بخشی تھی، اونچا مقام عطا فرمایا تھا، اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے سے سب سے اونچا مقام عطا فرمایا۔ اور کسی نے کہا ہے فارسی میں کہ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری آج خوباں ہما دارن تو کرا داری، کہ عیسیٰ علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے گئے تھے، موسیٰ علیہ السلام کو بہت سے معجزات عطا فرمائے گئے تھے، اور ایسے ایسے معجزات جو ساری دنیا قیامت تک ایک معجزہ پیش کرنے سے عاجز اور قاصر، لیکن ان سارے انبیاء کرام کے معجزات اور خوبیوں کو اللہ رب العزت والجلال نے سب لے کر کے اکیلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ کے اندر رکھ دیا تھا۔ اس لیے تو تنہا داری سارے مخلوقات کی ساری خوبیوں کے جامع کمالات انبیاء علیہ السلام والتسلیم ہیں، تو ان سارے انبیاء کرام کی ساری خوبیوں اور کمالات کے جامع کمالات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ مقام اللہ جل شانہ نے کسی کو عطا نہیں فرمایا۔
آپ یہاں رک کر کے ذرا غور کریں کہ کون سا آئیڈیل ہے، کون سا نمونہ ہے، کون سا مقام ہے جو انسانیت کی بہتری کے لیے ہو سکتا ہے. اور اللہ کے نبی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، اے انسانیت کے لوگوں، ہم تو صرف مسلمانوں کے لیے کہتے ہیں، ساری انسانیت کے لوگ، ما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ کوئی بھی دنیا میں کسی بھی خطے میں بسنے والا انسان ہو، سب کے لیے ہم نے جنت کی خوشخبری دینے والا بنا دیا. جتنے اچھے دنیا میں کیریکٹر ہیں، جتنے اچھے اخلاق ہیں، جتنی اچھائیاں ہیں، تعلیم سے لے کر کے، اقتصاد سے لے کر کے، باہمی معاشرت سے لے کر کے، ایک دوسرے سے کے لیے مرنے سے لے کر کے، ایک دوسرے سے فائدہ پہنچانے سے لے کر کے، اس سے سکتی ہوئی بگڑتی ہوئی انسانیت کو اس کی ساری پریشانیوں سے نجات دلانے کے لیے ہم نے آپ کو بھیجا. وَيَدْعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. اخوان آدم آپ سے پہلے طرح طرح کی بیڑیوں میں جکڑی ہوئی تھی، کہیں عقائد کی بیڑیاں تھی، وہ سانپ بچھو دنیا کے ہر چیز کو اپنا خالق و مالک سمجھے بیٹھے تھے، وہ طرح طرح کے خاندانی جھگڑوں میں مبتلا تھی، طرح طرح کے نفسیات میں مبتلا تھی قومیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کون سی برائی تھی ماں، وہ کون سی برائی تھی پورے زمین پر جو پھیلی ہوئی نہیں تھی، جس سے انسانیت سسک نہیں تھی، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عنہم بسرہم، ان کے اوپر جو بوجھ تھا، ان کے اوپر یہ جو تعصبات تھے، ان کے اندر جو دشمنیاں تھی، ان کے اندر جو شرک تھا، اور یہ راہ خدا اللہ جل شانہ کے صراط مستقیم سے بھٹک گئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا کر کے سب سے اونچے مقام پر انسانیت کو لا کر دیا. وَيَدْعُ عَنْهُمْ بِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي، بیڑیاں تھی، کوئی دیوتاؤں کی بیڑی پہنے ہوا تھا، کوئی خاندانی رسم و رواج میں پڑا ہوا تھا، کوئی خاندانی جھگڑوں میں جھگڑا ہوا تھا، کہیں زبان لسانیات لنگویج کی لڑائیاں تھی، اور کہیں کالے اور برے کی. لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاسود علی ابیض ولا لابیض علی اسود، کلکم من بنی آدم و آدم من تراب. تم ایک آدم کی اولاد ہو، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی عربی کو کسی عجمی پر، کسی کو کسی بھی حیثیت سے کوئی فضیلت نہیں ہے، تم آدم کی اولاد ہو. تقوی، ایمان، اللہ سے قربت، اس نبی کی شاہراہ سے جو راہ اس نبی نے دکھایا ہے، اس راستے پر گامزن ہو، تو یہ ایک معیار ہے تمہاری بلندی کا. یہی اللہ رب العزت والجلال نے تم کو یہ مقام. تو یہ نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ افضل، سب سے بڑے، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پتکے مشرکین طرح طرح کی کہ عیب لگاتے تھے. آج بھی دین مارک میں دنیا میں کہاں کہاں اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کارٹون بنتے ہیں. کیا ہوتا ہے وہاں امت مسلمہ کو سوچنے کی ضرورت ہے اس نبی کے سلسلے میں اور اس امت کے سلسلے میں جو اس وقت جس چیز میں مبتلا ہے. حضرت حسان کرے ہوئے کہا کہ اگر وہ علیہ للنبوت خاتم من اللہ مشہود یلوح و یشہد، کہا کہ آپ پر مہر نبوت چمک رہی ہے، اللہ اور یہ نبی چمکتے دمکتے ہیں، روشن منارے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا اور بتایا وَذَمَّ الْإِلَهُ اسْمَ النَّبِيِّ وَعَصْمِهِ اِذَا قَالَ فِي خَمْسِ الْمُوَذِّنِ اَشْهُدُ، اور وَذَمَّ لَهُ مِنْ اِسْمِهِ بِاِسْمِهِ فَهَذَا مَحْمُودٌ وَهَذَا مُحَمَّدٌ، کہا کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، اللہ جل شانہ نے اپنے نام کے ساتھ ملا کر کے ذکر کیا ہے. کیا مؤذن کو آپ نہیں سنتے ہیں جب وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتا ہے، تو وہی دوسرے کلمے میں وہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ بھی کہتا ہے. یہ اللہ رب العزت والجلال نے آپ کو مقام عطا فرمایا ہے. اور اسی طرح شق لہ من اسمہ، اور اللہ جل شانہ وہ محمود ہے، ہر حال میں تعریف کے لائق ہے،
ہر حال میں زیبا ہے تو اسی کی تعریف کی جائے، اس کے علاوہ کوئی حقیقی تعریف کے لائق نہیں ہے، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد اسی حمد اسی محمود سے یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نام کے جن کی تعریف کی گئی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عطانا نبی بعد یاسر وفترت قوم یہود نصارا، دنیا کی ساری ہندوستان کے حدود آپ کو ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ علماء بیان کرتے ہیں، جو توریت کے انجیل کے ویدوں کے جو ماہرین ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ زمانہ گزرا تو ساری دنیا کرا رہی تھا، آس لگائے بیٹھی تھی، یہودی لوگ آس لگائے بیٹھے تھے، نصرانی آس لگائے بیٹھے تھے، ہندو آس لگائے بیٹھے تھے کہ ایک آخری نبی آنے والے ہیں، انتیم اوتار آنے والا ہے، ایک سندیش لانے والا ہے جس سے یہ بگڑی ہوئی دنیا کو اور سشکتی بگڑتی انسانیت کو نجات دلائے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اتانا بعد یاسر و فترت من الرسل والاوثان فی الارض فعبدوا، انسان اس قدر گر چکا تھا اور اتنا لمبا وقفہ، اتنا لمبا پیریڈ ہو چکا تھا کہ انسانیت روشنی کھو چکی تھی، اندھیرے میں ٹانو کوئیاں مار رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس نبی کو بھیجا تو اللہ رب العزت والجلال نے اس نبی کو ایک مدت کے بعد بھیجا، فامسا سراجا مستریرا وحادیا یلوح کما لاح السفیر المهند، تو ہندوستان کی تلوار جو مشہور تھی اپنی چمک میں اپنی کات میں اور انسانیت کو ساری جنزیروں سے آزاد کر کے آزاد زندگی گزارنے کی، ایمان کی زندگی گزارنے کی، رچائی زندگی گزارنے کی، جو اللہ تعالیٰ اس کو اس زمین میں مقام عطا فرمایا تھا، اس میں اس روشنی کو پھر اللہ رب العزت والجلال نے زندہ کر دیا تھا اس نبی پاک کے ذریعے سے، اور اسی کو کسی نے کہا حسان ابن ثابت کی طرف، احسن منک لم تر قط عین واجمل منک لم تلد النساء، خلقت مبرا من كل عیب انک قد خلقت کما تشاء، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کے کوئی خوبصورت اس روئے زمین پر پیدا نہیں ہوا، آپ سے زیادہ حسن اور آپ سے زیادہ کمالات والا کوئی انسان ایسا نہیں کہ آیا نہ کسی ماں نے کسی بچے کو جنا، اور ایسا لگتا ہے کہ اللہ جل شانہ نے آپ کو جو اعلیٰ مقام عطا فرمایا تھا، اعلیٰ دماغ عطا فرمایا تھا، اس سے گویا کہ آپ جیسے چاہتے تھے اللہ جل شانہ نے اسی سانچے میں آپ کو ڈھال دیا تھا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت، لیکن اس نبی کا کیا مقام تھا، کام کیا تھا؟ آج ہم کہتے ہیں کہ دنیا میں بہت جہالت ہے، لوگ جاہلیت کی ساری چیزیں آ گئی، اس وقت بلائے کہ کل انعام انسان جانور ہو چکا تھا، اپنا تو سامنے کا کھاتا ہی تھا، وہ چاہتا تھا کہ دوسرے کا حصہ بھی کھا جائے، وہ جیتا تھا دوسرے کو جینا نہیں، جنگل کا راج تھا نہیں جینے دیتا تھا، آج اسی طرح کی دنیا خود ہی چلی جا رہی ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کا مسئلہ ہے، اور شراب سے لے کر کے، شباب سے لے کر کے، دھوکہ دھری سے لے کر کے، سود اور بیاز سے لے کر کے، اس وقت جتنی لعنتیں معاشرے میں پھیلی ہوئی ہیں جس کا ہم رونا رو رہے ہیں، جہالت کا حال یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا اس نبی کو، هو الذی بعث فی الامیین، ان پڑھ قوم کی، آج کہتے ہیں میتھمیٹکس میں جو بہت پڑھ لے گا وہ سب سے آگے جائے گا، سائنس اور ٹیکنالوجی کا جو سب سے بڑا ماہر ہوگا وہ بلند ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے نحن امت الامیہ اشہر وحاکدہ وحاکدہ وحاکدہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہم انپڑھ قوم ہیں، انپڑھ کے اندر اللہ تعالیٰ نے بل نبی بعث فی الامیین، اس اللہ کا بل گاؤ، اس اللہ کے لیے نمازیں پڑھو، اس اللہ کے لیے قربانیاں دو، اس اللہ کے لیے اپنے رات دن کھپاؤ، اس اللہ کی مرضی کے لیے جیو اور مرو، جس اللہ جل شانہ نے تم پر اتنا بڑا احسان فرمایا کہ اس نبی کو بھیجا، اور کن میں سے بھیجا؟ امین، ان پڑھوں میں سے، اللہ کے نبی کو جو بتانا ہوتا تھا کہ مہینہ 30 دن کا ہوتا ہے، ایک منتھ 30 دن، تو آپ کہتے تھے اشہر وہاں کہتا، دیکھو مہینہ کیسے ہوتا ہے، یہ گن لو پھر یہ گن لو پھر یہ گن لو، 30 کہنے کے لیے 30 نہیں کہتے تھے سلافی، بلکہ کیا فرماتے تھے 10 10 کر کے 30 پہنچاتے تھے، اب اس سے زیادہ امید کیا ہوگی، اس سے زیادہ ریاضیات سے دنیا کیا ہوگی، لیکن وہ معلم اخلاق، آپ جانتے ہیں جیومیٹری کن لوگوں کی دی ہوئی ہے، اسی امت کی دی ہوئی ہے، الجبرا کس کا دیا ہوا ہے، اس امت کا دیا ہوا الجبرا، آپ جا کر کے دیکھیے یہ اندلس میں
और गॉड साइड है, आप अमेरिका बहुत सुपर पावर है, बहुत आगे है, लेकिन आप नहीं जानते, बड़े बड़े उलमा नहीं जानते, साइंसदान मुसलमान नहीं जानते, लेकिन आज भी वो किताबें कीमती पढ़ाई जाती है, इब्ने रुश्द की अलकुलिया पढ़ाई जाती है, आज भी कई दुनिया के कोई जिंदा जवान नहीं जिसमें ट्रांसलेट ना हुआ, उसको पढ़ते हैं तब आखिरी सनद दी जाती है, ये कहां इस उम्मत को किसने बर्पा किया, तुम खैर उम्मत, चंद ही दिनों के बाद ये बताया गया कि तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह जल्ल शानहु ने यह मकाम अता फरमाया था। लेकिन किस सोसाइटी में आप बड़े थे, मक्के की सरजमीन में, कुन्ना अज़ल्ल क़ौमिन अला वजहिल अर्ज़ फ़अज़ल्लाहु बिल इस्लाम फ़अज़ल्लाहु बिल क़ुरान, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, सहाबे किराम फरमाते हैं कि वो जमीन पर सबसे ज़लील, सबसे मारी हुई, सबसे सताई हुई, सबसे धुतकारी हुई कौन सी थी, हम थी, दुनिया के लोग थे, अरब के लोग थे, और उस वक्त की इंसानियत इसी चक्र थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा फरमाते हैं कि सबसे जलील आज़ज़ल्लाह, सबसे कुव्वत वाला, सबसे गलबा वाला, सबसे ईमान वाला, अल्लाह जल्ल शानहु ने इसी इस्लाम के जरिए से, इसी नबी के जरिए से, इसी कुरान के जरिए से सबसे ज्यादा इज्जत वाली कौम बना दिया था। हम तलाश रहे, पता नहीं कहां शराब पे भटक रहे हैं, कि जब हमको फला चीज हो जाएगी तो हम उस दुनिया से ये हो जाएगी, अल्लाह के नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कहते हैं कि सोसाइटी आज कितनी क्या है, बहुत पुराना, बहुत खराब सोसाइटी में हम जी रहे हैं, बहुत बुरा जमाना आया है, ऐसा क्यों ऐसा हो रहा है मौलाना, यार हमारे बच्चों का क्या होगा, हमारी नस्ल का क्या होगा, फलां मुल्क में तो अजीब तरह की अफरा तफरी है, वहां अकवाम आलम पर टूट पड़ी है, हम को नहीं नजर आता है कि कैसे कितने तरह के मसायल खड़े हैं इस वक्त, और उम्मत पूरी उम्मत इस वक्त फैस फैस है। किसी अरबी शायर ने कहा था, अन्न तजह तैल इस्लाम फी बलद तजिद हो कत्तई ने मखसूस जनाहा हो, मुसलमान अभी सादत को पहुंचा हुआ है कि इसकी मिसाल उस चिड़िए की है जिसके दोनों परों को नहीं दोनों डैनों को काट दिया गया हो, वो अब आहों और कराहों में जीने वाली, बल्कि आह और कराह करेगी तो और मारी जाएगी और सताई जाएगी और जलील की जाएगी, आह और कराह रोने की भी उसको इजाजत नहीं है, रोगे तो मरोगे, ये उसकी कैफियत है। क्यों है ऐसा, वो उसी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारे में दूसरे अरब शायर ने कहा है, अला लही तशेरी मा तरा रूह अहमद इजा मा इजा तलअतना मिन औ अली औ अतल्लजी वा मुहदरनी लौ अताना मुहम्मद लला अल्लजी लाका मिन अहल मक्कति अदलना अन नूर अल्लजी जाअना बिही कमा अदलत अनहु कुरैश फदल्लजी تلحق يا روحي وانت غريبة عن الحي فاجتادي ولا تتلحفي بہت لمبا قصیدہ کہا ہم نے ہماری حالت پر کہا کہ کیوں یہ کٹی ہوئی کیوں یہ پٹی ہوئی کیوں یہ لٹی ہوئی یہ امت ہے جس کو اللہ جل شانہ نے ساری انسانیت کی بھلائی کے لیے کنتم خیر امہ تم سب سے بہترین ہو اخرجت للناس تمہارے زندہ ہوئے انسانیت کو ذرہ برابر کوئی نقصان پہنچتا ہے کوئی उनकी इज्जत को नुकसान पहुंचता है, दूसरी कौम यहूद हो नसारा हो दुनिया की कोई कौम हो वो इंसान है, उन इंसानों को ज़र्रा बराबर नुकसान पहुंचता है, तो तुम खैरियत उम्मत है, तुम्हारी खैरियत है, हमारी खैरियत क्यों नहीं इस वक्त, हम क्यों जलील खार है, इसलिए कि हमको अल्लाह तआला ने बरपा किया। उख़रिजत लिन्नास, कुरान जब आप पढ़ेंगे तफ़सीर, तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, मोमिनीन से कुछ खास कहा, और कहीं कहीं नाश कहा गया, नाश का मतलब तुम्हारी सारी इंसानी गिरावट, उन सब की जिम्मेदारी किसके सर है, इस उम्मत के सर है जिसे निभाना है। तो उख़रिजत लिन्नास, दुनिया में किसी को भी कोई भलाई छोटी सी छोटी जब तक पहुंचा नहीं लोगे तुम, खैरियत तुम्हारी नहीं होगी, तुम खैर ऊपर सबसे बेहतरीन उम्मत नहीं होगी, चले जाओगे, और इंसानियत को जरा बराबर कोई नुकसान, वतन हम नामी मुनकर मुनकरा जितने फवाहिश जितनी बुराइयां जितनी नुकसानदेह चीजें, इंसानियत जिससे को घाटा लगे इंसानियत जिससे रोए, वो अगर तुम उससे नहीं बचाते तो तुम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते, तुम्हारी खैरियत नहीं, तो मेरे रब्बिल्ला। लेकिन इस्लाम के लिए हम
بڑی کرسی پر بیٹھے ہیں، ہم بڑے سائنسدان ہیں، دنیا کے سب سے اچھا کارڈ ہو، لیکن باللہ اللہ پر یقین ہے، اس لیے اللہ کے بندوں کے ساتھ تم کو، اللہ کے بندوں کے لیے تم کو زندہ رہا، یہ اللہ جل شان ہماری ڈیوٹی بنائے۔ اور آپ غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال پر کے گزارا، کوئی جگہ نہیں تھی جہاں ظلم نہ ہو، فساد نہ ہو، برائیاں۔ اور مکے میں کون تھا جو بچا؟ مکے کے حرم کی سرزمین تھی نا، حرم، لیکن وہاں قافلے رک جاتے تھے، مسافر رک جاتے تھے، حج کرنے والا آتا تھا رک جاتا تھا، عمرہ کرنے والا آتا تھا رک جاتا تھا، مکے میں کسی کی کوئی عزت نہیں تھی، کوئی مقام نہیں تھا۔ یہ برائیاں جو اس وقت یورپ میں آپ گنا رہے ہیں، دنیا کی قوموں میں جو سینما اور تھیٹر اور دنیا کے طرح طرح کی برائیوں کی آلات کی وجہ سے گنا رہے ہیں، اس وقت برائی کی، زناکاری کی، بدکاری کی، اور دنیا کی جتنی اس طرح کی برائیاں ہیں وہ سب اس وقت کی سوسائٹی میں پائی جاتی، سود کی جتنی قسم ہے سب پائی جاتی۔ آپ ایک حدیث کی کتاب اٹھا لیجیے اور قرآن کریم میں ربا والی آیت اٹھائیے، تو جتنے اقسام میں سارے مفسرین نے ذکر کیا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ قیامت میں جتنے یہ مسائل پیدا ہوں وہ سب ہیں۔ ان ساری چیزوں کے خاتمے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، لیکن کسی ایک برائی میں بھی کہیں بھی کبھی شریک نہیں۔ آج ہم کہتے ہیں کہ اس سوسائٹی میں ہماری اولاد کیسے بچے گی، مولانا بچنا بڑا مشکل ہے، ہم تو ایسے ملک میں رہتے ہیں کہ ہمارے لیے، یعنی اسلام میں کنسیشن، اسلام میں وہی جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ترکتم علی المحجت البیضاء لیلھا کنہارھا لا یذیب عنھا الا ھالک، میں جہاں تم کو جس روشن ساحلہ پر ایک چھوٹی سی سنت، تم کہتے ہو نبی کی کوئی سنت چھوٹی نہیں ہوتی، نبی کی کوئی تعلیم چھوٹی نہیں ہوتی، یہ فقہ نے سمجھانے کے لیے ہم کو بتایا، اماموں نے سمجھانے کے لیے بتایا، ہم نے سمجھا کہ یہ چھوٹی سنت ہے، یہ اللہ کے نبی سے نسبت ہے تو وہ سب سے اعلیٰ ہے، اسے ایک مسلمان نہیں چھوڑ سکتا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں نے اس روشن ساحلہ پر تم کو اعلیٰ مقام پر چھوڑا تھا، اور تم وہاں سے کبھی بھی کوئی تم کو ہٹا نہیں سکتا، تم عزت والی قوم ہو کبھی نہیں، لیکن لا یزیغ عنھا الا ھالک، جو اس سے ذرہ برابر ہٹے گا وہی ہلاک ہوگا، وہی برباد ہوگا، اسی کی ذلت ہوگی، وہ قوم آگے نہیں بڑھ سکے گی۔ اور ہم کہتے ہیں نہیں، جب تک تراش نہیں کریں گے، جب تک ہم دین میں کبھی کہیں فلاں چیز کی وجہ سے، کہیں فلاں عالم سے پوچھ رہے ہیں، کہیں کچھ پوچھ رہے ہیں، خود بدلتے نہیں، قرآن کو بدل دیتے ہیں، وہ کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق، ہم خود ایک ایک چیز سے کمپرمائز کرتے جا رہے ہیں، تنازع کرتے چلے جا رہے ہیں، ہٹتے چلے جا رہے ہیں، اور دین کو جھوٹو چھوڑیں گے ویسے ہی کیا ہوگا، اسی طرح سے یہ اللہ تعالیٰ کی ذلت بھی مسلط ہوتی چلی جائے گی۔ اس میں نہیں ہے کہ حالات کے بدل جانے سے، میرے باپ اکثر کہتے ہیں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جب یہ چائنیز لوگ مسلمان ہو رہے تھے، پورا جہاں بخار دیکھ رہے ہیں، بخارا، سمرقند، یہ علاقے جہاں بخاری سے دنیا کی سب سے صحیح ترین کتاب قرآن کریم کے بعد لکھی گئی، آپ جانتے ہیں کیسے وہاں کیسی کیسی قوموں سے سابقہ پڑا تھا، اور کیڑے مکوڑے کھانے والی قومیں تھیں، یہ افریقی قوموں کا حال آپ نہیں جانتے، اور اسی طریقے سے یورپی ممالک پر تو بالکل قریب تک آ چکے تھے، یہ ساری قومیں داخل ہوئی، ان کی زبان الگ، ان کے اخلاق الگ، ان کے کھان پان الگ، ان کے معاملات الگ، ان کی زندگی کا کوئی گوشہ نہیں تھا جو دوسری قوم سے بالکل الگ تھا۔ تو فقہ جواب دیے اور کہا مدینے میں، اس وقت سینکڑوں عالم ہوا کرتے تھے بڑے بڑے، تو امام مالک رحمۃ اللہ نے کہا تھا کہ دین میں تراش چھوڑو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ جل جلالہ نے جو خوشخبری سنائی تھی، روح زمین پر اس سے بڑی خوشخبری کبھی نہیں آئی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی مشن کو، اسی دعوت کو پورا کر کے گئے تھے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اللہ جل جلالہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجۃ الوداع کے بعد، جس کے 80-81 دن کے بعد آپ اس دنیا سے تشریف لے گئے، چلے گئے، اور ناز اللہ کا اليوم اکملت لکم دینا، آج دین مکمل ہو گیا،
تو کون عالم ہے، کون فقیر ہے، کون انسان ہے؟ ہم ہیں دنیا میں رہے، ایران میں رہے، قرآن میں رہے، افغانستان میں رہے، امریکہ میں رہے، کہیں بھی رہے، کسی کو ایک مجال نہیں ہے ایک خاص جگہ کرنے کی. انا نحن نزل الذکر و انا له لحافظون. اللہ نے نشانوں کے قرآن کو نازل فرمایا ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کی ساری راتیں، ہر لمحے، دنیا کی ساری مصیبتوں کو جھیل کر کے جس قرآن و حدیث کو پرکھ کر کے دکھا دیا تھا ہم کون ہے اس میں کمی کرنے والے. اور جب کمی کریں گے تو یہ دین دین نہیں رہے گا، بلکہ یہ کوئی اور چیز ہوں گے، یہ کسی اور ہی اسلام کے بانی، وہ اسلام نہیں ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر کہا تھا. اس کو فرمایا اللہ جل شانہ نے کہ اليوم اکملت لك، اے نبی، اے مسلمانوں، اے انسانوں، آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ابھی سنا آپ نے کہ سب سے اونچا مقام ہر مومن کے دل میں، اس کے بغیر اس کے ایمان کی کوئی خیریت نہیں ہے. اگر اس نبی کو سب سے افضل نہیں مانتا، سب سے اعلیٰ دماغ نہیں مانتا، سب سے بڑا انسان نہیں مخلوقات کا سب سے بڑا افضل مخلوق نہیں مانتا، تو کیا ہوگا؟ لیکن اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک حرف ہی ادھر ادھر کرنے کی اجازت نہیں تھی. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَاهُ بِالْوَتِينِ. اللہ جل شانہ نے فرمایا، اے نبی، اگر اپنی طرف سے ایک حرف بھی کرنے، ایک نص بھی کرنے اس قرآن میں، اس حدیث میں، تو کیا کریں گے؟ ہم آپ کی گردن پکڑیں گے اور اس کو پورے طریقے سے کاٹ دیں گے. یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ حاکم ہے، اللہ کا کلام ہے، اسی کو پہنچانے کے لیے تو آپ اس کو پڑھیے، آپ پر وحی نازل ہوئی ہے، اللہ کا کلام آیا، آپ اس کو پڑھیے اور امت تک، انسانیت تک پہنچائیے، اور اس کو کھول کھول کر کے پڑھ کے سنائیے، اس کا معنی مطلب بتائیے، عمل کر کے دکھائیے، اور زبانی اس کی تشریح کیجیے، اس کے لیے آپ کو بھیجا گیا. اور اس کے علاوہ ایک حرف آپ اپنی طرف سے کہیں گے، یعنی قرآن جو جبریل امین لے کر کے اس طریقے سے آتے تھے جس کی تلاوت ایک ایک حرف کی ہوتی ہے، اور حدیث جو جبریل امین آ کر کے نماز پڑھنے سے طریقے سے لے کر کے ایک ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز کو بتاتے تھے کہ زکات یوں دینی ہے، اتنے میں دینی ہے، نماز سجدے ایسے کرنے ہیں، رکوع ایسے کرنے ہیں، آل اولاد بال بچوں کے ساتھ ایسے رہنا ہے، اپنے پڑوسی مومن پڑوسیوں کے ساتھ ایسے رہے، غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ ایسے رہے، ایک ایک چیز میں. ما من خیر الا ذل الیہ، صحابہ نے گواہی دی تھی کہ کوئی دنیا میں ایسی بھلائی نہیں تھی، اچھائی نہیں تھی، جسے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ہاتھ پکڑ پکڑ کر کے اور لے جا کر کے روشن چراغ منارے کی طرح نہ بتا دیا ہو کہ دیکھو یہ بھلائی ہے. وما من شر الا حذر منه، کوئی ایسی برائی نہیں تھی جو انسانیت کو نقصان پہنچ سکتی تھی، اس سے آپ نے ڈرایا نہیں، سمجھایا نہیں، اسے روکا نہیں، صاف صاف بتا دیا کہ یہ نقصان دیتی ہے. اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین مکمل ہوا، کون تو علیکم نعمتی، کون سی نعمت چاہتے ہیں ہم نے اس کے اندر تلاش تلاش کر کے، اتنے اسلام پر چلیں گے تو یہاں چل سکے گی، اتنے اسلام پر چلیں گے تو اس دیش میں نہیں چل سکے گا، یہ اللہ کی سرزمین ہے ہر جگہ. اور یہاں تو میں کہتا ہوں کہ دو دین، اخلاقیات کو دین کہا جاتا ہے، یہاں تو میں بہت ساری چیزیں دیکھتا ہوں اخلاق کے اعلیٰ نمونے، بہت ساری چیزوں میں ڈسپلن کی بہت سی چیزیں نظر آتی ہیں. پھر آپ کیوں اس دین اسلام میں اور اس میں تراش تراش کر کے کسی نہ کسی وجہ سے کیوں ہے ایسا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ مومنوں، مسلمانوں، ہماری نعمتیں تمام ہو گئی، تم اسی کے اندر کٹوتی کر کے تم چاہتے ہو کہ تم کو نعمتیں دنیا کی مل جائے، اس لیے کہ یہ اسلام تمہارے پاؤں کی عزت کی رہی ہے، فلاں چیز پر عمل کریں گے، حجاب لگا لیں گے تو تمہاری ترقی رک جائے گی، اور اسی طریقے سے تم کوئی بھی کام سود سے رک جاؤ گے تو تمہاری ترقی رک جائے گی، تم بہت ساری عبادات سے منہ موڑ لو گے تو تمہاری ترقی رک جائے گی. دین کے فارمولے اور دین کی تشریحات تم اپنے مطلب کے لائق کرو گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مَن تو علیکم نعمتی، دین مکمل کیا ایک ایک حرف کے ساتھ، ایک ایک عمل کے ساتھ، تو یہ ہم نے اپنی نعمت بھی پوری دولت دی، اس کے بعد کوئی دولت نہیں. رضیت لکم الاسلام دینا، اگر تم مسلمان ہو تو ایک ہی چیز ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، تو
یہ اسی اسلام کے ذریعے سے میں راضی ہوں. ورضیت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں راضی رہوں گا, میری خوشنودی چاہتے ہو, میری رضامندی چاہتے ہو تو کیا ہے, اسلام دین, دین تو پر رہنا ہوگا. اور اسلام جو دین ہے سلامتی کا دین ہے, امن کا دین ہے, آشتی کا دین ہے, اور سلام کی طرح السلام کی طرح سے نازل ہوا ہے, جو سراپا سلامتی ہر چیز کے اندر اللہ جل شانہ نے دے رکھی ہے. اس نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر تم چلو گے رہو گے تو تم کامیاب ہوگے. میں جلدی سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 40 سالہ زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی ساری برائیاں موجود تھیں, لیکن ایک برائی میں بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ملوث ہوئے ہوں. پوری زندگی میں ایک مرتبہ آپ کو خیال ہوا تھا کہ یہاں بڑی بڑی رنگین مجلسیں جو رات کو ہوتی ہے, اسمان الدجا جو ہوتے ہیں رات کے, طرح طرح کے رنگین محفلیں ہوتی ہیں. میں ذرا ان برائیوں کو دیکھوں کہ یہ کیسی برائیاں ہیں. اللہ جل شانہ نے اس دن وقت سے پہلے ہی آپ کو نیند میں مبتلا کر دیا. یعنی ایک چیز سوچا تھا صرف اس لیے کہ برائی کو عفت الشر لا بالشر لیکن لتوقیع ہے. میں برائی کو اس لیے جاننا چاہتا تھا کہ اس برائی سے نفرت کروں, دور رہوں, بھاگوں, تو اس سے بھی اللہ جل شانہ نے آپ کو بچا لیا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے پاک, ہم گدے قرآن پڑھ رہے ہیں, حدیث پڑھ رہے ہیں, نمازی ہیں, اور برائیاں ہم سے چھوٹتے نہیں ہیں, دین ہم سے کیوں نہیں دور ہوتا چلا جا رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال میں, اور جب پہلی وحی نازل ہوئی اقرأ باسم ربک الذی خلق, کیا آپ کو پڑھنا نہیں آتا تھا؟ آپ پڑھ نہیں سکتے تھے؟ بار بار اسے بھیجا گیا. آج اور آپ آئے تو گھبرا گئے, رو رہے, پریشان ہیں, ضب میں نوری چادر لو. آپ کی بیوی ایسی بیویاں ہو, دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب آپ کو گھبرایا, کبھی زندگی میں نہیں دیکھی, بڑی بڑی بڑے بڑے مصیبتیں آئیں, بڑے بڑے مسائل پیش ہوئے, کیا کیا نہیں ہوا, لیکن کبھی گھبرا, آج گھبرائے ہوئے ہیں. آج ہم بھی قرآن پڑھ رہے ہیں, کچھ نہیں پلے پڑ رہا, اس پر ایمان ہی کر رہا نہیں ہے. اس قرآن کو سوچ پڑھنا, اس قرآن پر ایمان لانا, اس قرآن کو سمجھنا, اس قرآن پر عمل کرنا, اس قرآن کے لیے اپنی ساری زندگی تچ دینا, اس پہ سبا دینا, اپنی آپ اللہ کو لگا دینا, یہ تو ایک قرآن کا یہ ادنا حق ہے. اور اس کے لیے اللہ کے نبی ایک آیت کو پڑھنے کے لیے کیا فرماتے ہیں, آپ سوچ سکتے ہیں کہ ماں ہمارے ہوتا ہے. اور جب پڑھ کر کے آئے تو آپ کی یہ اتنی بڑی ذمہ داری تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سب سے مضبوط انسان تھب تک کانپ رہے ہیں, اور کیا ہوا, اللہ رب العزت نے بیوی کیا کہتی ہے کہ انکا کلہ, اللہ تعالیٰ ہرگز آپ کو رسوا نہیں کرے گا, اللہ تعالیٰ ہرگز آپ ناکام نہیں ہوں گے, کلہ لا یخزیک اللہ ابدا, کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا, انکا لتحمل الکل, آپ کوئی بھی مکے میں کمزور آدمی نہیں ہے. اور یہاں قبائلی جھگڑے بہت ہیں, خاندانی جھگڑے بہت ہیں, کالے برے کی لڑائیاں بہت ہیں, قبائل ایک دوسرے سے لڑتے تھے تو چار چار نسلوں تک کٹ جاتے تھے لیکن ہٹتے نہیں تھے. ایسی دشمنی میں بھی مکے میں کبھی نہیں دیکھا کہ کون کس خاندان کا ہے, کس رنگ کا ہے, کس ملک کا ہے, کس قبیلے سے آیا ہے, بلکہ آپ تحمل القلب جتنے کمزور تھے ان کمزوروں کے لیے سب سے بڑی طاقت بن کر کے آپ مکے میں زندہ تھے, ابھی نبی نہیں بنائے گئے. اور انکا فتقسم المعدوم, جس کا کوئی کمانے والا نہیں, آج ہم اپنی اولاد کے کمانے کے لیے اپنے ماں باپ کو ترسا رہے ہیں, اپنے کنبہ قبیلہ سے دور ہٹنے چلے جا رہے ہیں, اور وہاں یہ فتقسم المعدوم جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس سب کچھ ہے, اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالا رسول اللہ بھی نہیں ہوئے, محمد بن عبداللہ کہہ جاتے ہیں. وَتَحْمِلُ الْقَلْبَ وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومَ کوئی بھی مظلوم مکے میں پھر نہیں سکتا, چل نہیں سکتا, بلکہ آپ اس کو ان مصیبتوں میں اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. کون سی چیز تھی آج دنیا, امریکہ کس چیز کی وجہ سے مشہور ہے, آپ کیوں یہاں چلتا ہے, یہاں بہت سی چیزوں بڑی ڈسپلن, بہت اچھائی ہے یہاں, صرف یہ کلمہ پڑھ لیں, صرف ایمان کو جان لیں, سیرت رسول نبی کو جان لیں تو بندہ یہ دنیا کے سب سے اچھی قوم ہو جائے گی. صرف اللہ سے تو اپنا سلسلہ جوڑ لینا ہے, باقی بہت ساری چیزیں بڑے ایماندار ہیں. یہاں جو ساہوکار ہیں, جو فیکٹری والے ہیں, جو حکومت کرنے والے ہیں, قانون سب کے لیے بنا رکھا ہے, بڑے اچھے قانون بنا رکھے ہیں, لوگ ڈسپلن کے اتنے پابند ہیں کہ ٹریفک سے لے کر کے ہر معاملات میں, ایک مزدوری فیکٹری میں کام کرنے والا ہو یا اعلیٰ سے اعلیٰ ہو, وہاں
یہ کیا چیز ہے؟ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں صاف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے ہی دن بتا دیا، پہلا سبق پڑھا اسلام کا، قرآن کا، ایمان کا، پہلا سبق پڑھا اور گھر سے گواہی آئی کا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ذمہ داری جو ہے آپ پہلے سے ادا کرتے آ رہے ہیں، شروع سے کرتے آ رہے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا کہ لڑائی آپ کے تو خاندان میں بہت زیادہ تھی، پورے عرب میں بہت زیادہ تھی، اور مسجد میں آپ کو مسجدیں بنانے میں مسجد مرسی آسان آئے کہ نمازی نے تو مسجد بنانے والے نہیں، بنانے والے ہو گئے تو پڑھنے والے نہیں ہیں، اس کو آباد کرنے والے نہیں ہیں، وہاں خانہ کعبہ کی دیواریں چلی جا رہی ہیں نبوت سے بہت پہلے، تو وہ پتھر آپ اپنے سر پہ اٹھا کر کے ڈھو رہے ہیں، سرداران قریش ڈھو رہے ہیں، خوبیاں بھی کسی قوم کے اندر، اللہ جل شانہ نے ایسے ہی نہیں بھیجا تھا، ایسے ہی نہیں بھیجا تھا اس نبی کو عربوں میں، فریش ایسے ہی نہیں بھیجا تھا، آپ کا نسب پاک تھا۔ آپ کہتے تھے اور بار بار کہتے تھے کہ میرے پورے نسب میں آدم علیہ السلام تک کوئی ایسی عورت نہیں ہے جس پر بری نظر کسی نے ڈالی ہو، میں اتنا پاک دامن ہوں اور اتنا میرا سلسلہ پاک، ایسی بیٹیاں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے یہ سے تھے، ایسی جگہ تھے، اور یہاں کیا ہے، یہاں سب کچھ ہوتے ہوئے بھی ہم کلاش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، وہاں ڈھو رہے پتھر، اور پتھر ڈھونے کے بعد جب حجرِ اسود رکھنا ہوگا، جس کو حجرِ اسود جس کو چھومتے ہیں حاجی لوگ، وہ رکھنا ہوگا تو قبائل میں لڑائی ہوگی، ابو جہل بھی پتھر ڈھو رہا ہے، ابو طالب بھی ڈھو رہے ہیں، اور اللہ کے نبی بھی ڈھو رہے ہیں، ابھی تو نبی نہیں آتے، ایک یتیم جوان ہے، یتیم بچے ہیں اس وقت ڈھو رہے ہیں، اور جب پتھر رکھنا ہوگا تو قبائل میں لڑائی ہو گئی کہ میں رکھوں گا، یہ فضیلت میں حاصل کروں گا، ہم نے تو مسجد کو چندہ دے دیا، سینٹر کو چندہ دے دیا، مدرسے کو چندہ دے دیا، تو اب ہم کو ہم اپنے کو جنت خرید لیا، یہاں چندہ بھی دیے ہوئے ہیں، اللہ سے ڈرے ہوئے ہیں، تب بھی اپنے سر پہ سردار بھی ڈھو رہا ہے، مالدار بھی ڈھو رہا ہے، سب ڈھو رہے ہیں۔ اور جب پتھر رکھنا ہوا تو قبائل میں لڑائی ہو گئی کہ میں اس پتھر پر رکھوں گا، یہ فضیلت مجھے حاصل ہونی چاہیے۔ اور یاد امام صاحب ہیں، مؤذن صاحب ہیں، اس کے علاوہ تو کوئی ہم تو اتر آ جائے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جھگڑے کو ختم کرا، مکے میں رڑ جاتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہو کر کے سادہ اعلیٰ مقام حاصل کرنے کے بعد تمنا کرتے تھے کہ آج بھی جیسے مکے میں حاجی رڑ جاتا تھا، قاضی رڑ جاتا تھا، تو عبداللہ بن جلعان کے گھر میں مشرکین کا ایک کمیٹی بیٹھی، اب کسی کو رکنے نہیں دیں، جان بچے کے بچائیں، تو اللہ کے نبی دوڑے دوڑے جا کے اپنے چچاؤں کے ساتھ اس میں شریک ہو گئے، حالانکہ نوجوانوں کو اس میں کام نہیں تھا، لیکن کہا کہ اتنا اچھا کام ہو رہا ہے تو میں جاؤں گا، اور کیا آپ نے اس میں جا کر کے عرض کیا کہ مکے میں کوئی عزت نہیں لٹے گی، مکے میں کوئی قافلہ نہیں لٹے گا، مکے میں کوئی ٹھگا نہیں جائے گا، یہ بس پہلے اللہ کے نبی سے کام کرتے کرتے تھے، میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب پہلے کر چکے تھے۔ میں آپ سے ختم کرتے ہوئے دو باتیں عرض کروں گا، ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ اخلاق تھا، ایک بڑا بادشاہ تھا قبیلہ یمامہ کا، اس کا بڑا روب تھا، بڑی دولت تھی، یمامہ یہ جو ریاض کا علاقہ ہے نا وہیں کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو سارے دشمن آتے ہی تھے، لیکن وہ گھات لگا کر کے یہ بادشاہ بہت بیٹھا ہے کہ اللہ کے نبی کو کس طرح قتل کرا، بہت ستایا، اور اس گھات میں کتنے صحابہ کو قتل کرا دیا اس نے۔ ایک دن وہ پکڑا گیا مسجد نبی میں، باقی بخاری کی روایت ہے مسلم میں، باندھ کر کے لایا گیا، لوگوں نے فجر سے پہلی رات کو رکھوالی کرنے نکلے تھے شہر سے باہر، کیونکہ کبھی یہ قبیلہ حملہ کر رہا ہے، کبھی یہ کر رہا ہے، بڑے یہ تھے مسجد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر میں آئے، جن نے دیکھا کہ یہ تو یہ مالا ہوا، جو لوگ پکڑ کے لائے تھے اس کو پتا ہی نہیں تھا کہ اس وقت کا سپر پاور پکڑا گیا، جو سب سے زیادہ ستاتا ہے ہمارے باپ بھائیوں کو، چچاؤں کو، ہمارے بھائی کو قتل کیا ہے، لوگوں نے اس کو بادشاہ کو دیکھا نہیں تھا اس وقت، تو وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے کر رکے، دیکھا کہ کمرے سے قیدی بنا ہوا، تو آپ نے کہا کہ ماں داری نے کہا یا سماما سماما بن اسال، کیا حال ہے تمہارا، کیا ہوا تم کو، سمجھا کہ نہیں سمجھا، اور مسجد دسوں ہزار بیسوں ہزار نمازی ہوتے تھے فجر میں، پچاسوں ہزار ہوتے تھے، اور سب آ کر دیکھے کہ قیدی بنا، اللہ کے نبی نے کہا سب ہو جاتا ہے، ابھی جو پکڑ کے لائے ان کو بھی پتا نہیں کہ یہ اتنا بڑا بادشاہ پکڑ کے لایا گیا ہے، جو بھوکوں کو مار ڈالتا ہے، ایک گیہوں کے دانے کو ترسا لیتا ہے، اور نبی کو قتل کرنے کے لیے کتنے مرتبہ ایسے گھات میں بیٹھا ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو صحابہ کرام دنگ رہ گئے کہ سمانا کسی پرائمی کو پکڑا ہے, اتنے بڑے کو پکڑا ہے. یہ بتائیے لوگوں, ڈسپلن, امریکہ میں آپ کہتے ہیں کہ ڈسپلن ہے, دنیا میں ڈسپلن ہے, اسلام نے جو ڈسپلن چند دنوں میں سکھایا تھا, کاش کہ ہم دوسروں سے بھیک مانگ رہے ہیں, دوسروں کو دیکھ کر کے غلط رہا, تب بھی اپنے کو بدل نہیں رہے. یہاں آپ بدلیں اپنے آپ کو, اور جو یہاں خوبیاں ہیں اسلام کا چربا لے کر کے ہیں, اسلام کو اللہ سے کنیکشن جوڑ دیجیے. یہ کہتے ہیں, یہ بتائیے ہمارے یہاں کوئی آدمی چور پکڑ لیا جاتا ہے, باپ کا قاتل پکڑ لیا جائے, آپ کے قوم کا دشمن پکڑ لے اور لڑائیاں چل رہی ہو, تو لوگ بوٹی بوٹی ڈھونڈ دیتے ہیں. ابھی سردار بیٹھا ہے وہیں, تب تک بھیگا مچھلی شروع کر دیتے ہیں, میں ماروں گا, میرے باپ کا قاتل ہے, سب سے بڑا دشمن ہے, فلاں ہے. ڈسپلن سیکھو, طریقہ سیکھو, اخلاق سیکھو. کوئی ان ہزاروں ہزار لوگوں میں سے کوئی ایسا نہیں جو سب کی اتار آؤ جو وہاں ہو کہ اللہ کے نبی چھوڑیے, تو میرے باپ کا قاتل ہے, یہ تو مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ہے, اس نے تو ہم کو زمانے سے ہماری زندگی اذیناً کر دی ہے, ہمارے رخ کا پانی بند کروا دیا. یہ ڈسپلن اسلام سکھاتا ہے. ہم لوگ ہر آدمی دیکھیے جس کو ایک آزاد ہے, اسی لیے مسلمان آزاد کا مطلب اس طریقے سے بے راہی کہیں نہیں. دوسرے قوموں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ بڑوں کا لحاظ, اللہ کے نبی نے فرمایا جو بڑوں کی عزت نہیں کرتا اور جو چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا, چھوٹے بڑے کی تمیز ختم ہو جاتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ اخلاق یا ختم ہو جاتے ہیں, منہ موڑ کے چل لیتے ہیں, تو سمجھو کہ وہ ہم سے نہیں ہے. مسلمان وہ اپنے آپ کو ہزار کہے لیکن مسلمان کا معاملہ یہ ہے کہ چھوٹے ہیں تو شفقت کرنی ہے, بڑے ہیں تو ان کی عزت کرنی ہے, برابری کا ہے تو برابری کی سطح پر اس کو لے کر کے شانے سے شانے اور گندے سے گندے, گلے سے گلے ملا کر کے چلنا ہے. یہ چیز تھی اللہ کے نبی, وہ سمام اللہ سال کو کسی ہم کو سب سے زیادہ اس حدیث کو پڑھ کر کے یہی چیز سمجھ میں آتی ہے. کیا معاملہ بھائی, ہزاروں لوگ جہاں ہو, دشمن سب سے بڑا ہے, وہ قاتل بھی ہو. اور دیکھیے آگے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سوما تمہارا کیا حال ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نے کیا جواب کیا تھا, ان تقتل تقتل ذا ذمن, اے اللہ, اے محمد, اگر مجھے آج قتل کر دیں گے تو میں اتنا بڑا مجرم ہوں, اتنے لوگوں کا قاتل ہوں, اتنا آپ کو ستایا ہے, اتنا آپ پر فوج کشی کی ہے, اتنے حملے کیے ہیں کہ آپ بالکل حق بجانی ہوں گے, آپ اس کو قتل کریں گے تو مجھے اتنی شکایت نہیں ہوگی, تو میں مجرم ہوں, آج پکڑا دوں. وَإِن تُنِعِمْ عَلَىٰ شَاكِرٍ, اور اگر مجھ کو چھوڑ دیتے ہیں تو میں بھی بڑا آدمی ہوں. بڑے لوگ, یہ امریکہ بڑا ہے, بہت سے کام بڑا بھی کرتا ہے, بہت بڑے بڑے کام کرتا ہے, نہیں تو ہم تھوڑا سا مضبوط ہو گئے تو اپنے چھوٹے بھائی کو دبا دیں. میں دیکھ رہا ہوں گاؤں میں, میں دیکھ رہا ہوں شہروں میں, جی کر کے مسلمان مسلمان سے پریشان ہے, انسان انسان سے پریشان ہے. اور وہ بڑا انسان, اس نے کہا جو کہہ دیا, اس نے کہا, حسن عربی تھا, تو اس نے کہا کہ انتنی مالا شاکرین, اگر ہم پر احسان کر کے آپ چھوڑ دیتے ہیں تو پھر مجھے نہیں دیکھیں گے کہ میں چکمہ دے کر کے, دھوکہ دے کر کے پھر کوئی چال چلوں گا, بلکہ آپ کے اس احسان کو بولوں گا. اور ان تريد المال ان شئت المال اور ان تريد المال فصل تعطى ما تعطى, کہا کہ اگر مال چاہیے تو جانتے ہیں کہ مال کام بار ہے, میں تو سید القبیلہ ہوں, سردار ہوں, بادشاہ ہوں, میرے پاس دولت کی ڈھیر ہے, ساری عرب کنگال ہے, لیکن میں مالدار ہوں, میں جو مال مانگیں گے وہ دے دوں. دیکھیے ایسی قوم ہے, آگے بھی سنیں گے تو آپ کے آنکھوں سے آنسو جاری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہمانوں کو کھلاتے تو تھے قیدیوں کو, صحابہ کی تعریف کی گئی ہے, اللہ کے نبی اس میں آگے آگے تھے. لیکن میں آپ سے بتاؤں کہ اللہ کے نبی اپنے گھروں میں رہے, جو آپ کی بیویاں, آپ بیویاں کہتے ہیں, ایسی ایک بیوی تو آج کل چل نہیں پا رہی ہے, ایک بیوی کا سنبھالنا مشکل ہے, ایک بیوی کے نخرے اٹھانا مشکل ہے, ایک بیوی کا جو مقام ہے, جو اس کا مرتبہ ہے, جو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی دولت آپ کے حصے میں دی ہے, اس کو اس کا حق نہیں ادا کرتے. آج دنیا ہم اغیار پھنس رہے ہیں, طلاق کے مسئلے کو, نکاح کے مسئلے کو لے کر کے, اس کے حقوق کو لے کر کے. یہ کیا اسلام ہے, کیا مسلمان ہے بھائی ہم, وہاں اتنی بیویاں ہیں, رحمتوں کا گھر ہے یہ. اللہ کے نبی گئے تو کہا کہ دیکھو آج کوئی ایسا ویسا قیدی نہیں ہے, ایسا ویسا مہمان نہیں ہے, یہ قیدی ہے, یہ یمانہ کا بادشاہ ہے, اس کے لیے جو اچھا سے اچھا کھانا ہو سکتا ہے,
ایسا ہوگا؟ ہم تو دشمن کو تلاش رہے ہیں کہ دشمن کو کب ذلیل کریں، دشمن کو آئے تو آپ کو ذلیل کر رہا ہے، آپ کے دل میں اس سے پہلے سے یہ خناس اور یہ برائی کری ہوئی ہے کہ میں بھی ایسی کروں تو دونوں فرق کیا؟ اللہ کے نبی جا کر کہتے ہیں کہ یہ قیدی ویسا ویسا نہیں ہے، اس کے لیے اچھا جو کچھ ہو سکتا ہے، پھر صحابہ کو تاکید کی اس کے پاس اچھے کھانے ہو سکتے ہیں، فرمان جائیے اس نبی پر رحمت اللہ علیہ نے ایسے نہیں ہے، سب سے بڑے دشمن کو جو کئی مرتبہ گردن پر تلوار پھیر پھیر کر کے آپ بچ گئے تھے اور یہ کیا، پھر سوال کی دوسرے دن تیسرے دن اللہ کے نبی نے سوال کیا، اس نے تینوں پر جواب دیا اور کہا کہ تیسرے دن اللہ کے نبی نے فرمایا دیکھیے دشمن سے لیے کیا جان کا بدلہ نہ کبھی بھی مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا، کیا کیا؟ تیسرے دن صحابہ بیٹھے ہوئے، ہم تو یہاں سو گئے، اتنے بڑے مجرم کو چھوڑ دیا، اپنے بخش دیا، اللہ کے نبی نے کہا اطلقو ہو اس کی رسی ہو کھول کھول اس کی رسی ہو، تیسرے دن صحابہ نماز پڑھنے آئے ہیں ہزار ہزار کی تعداد، ایک آدمی کوئی ڈسپلن یہ ہے، اس لیے ہماری مسجدیں نہیں چل رہی ہیں، ناظم بنا دیا، متولی بنا دیا، امام بنا دیا، سیکرٹری بنا دیا، مکھیا بنا دیا، وزیر بنا دیا، منسٹر بنا دیا، اسی دن سے نام کھینچنا شروع کرتے ہیں، اسی دن سے اس کی بدنامی، اس کی عزت کے پیچھے پڑتے ہیں، اس کے بال بچوں کے پیچھے پڑتے ہیں، ایسی بہت دنیا میں نہیں ہوئی ہے، ایک آدمی کوئی سیرت طیبہ بتا نہیں سکتا کہ ایک آدمی نے اعتراض کیا کہ اتنے بڑا قیدی اتنا بڑا مجرم کو آپ ایسے ہی چھوڑ رہے ہیں، آپ کھولو پھر سے کھول دیجیے، جیسے باندھ کے لے کے آئے تھے پھر سے کھول دیا، اور کھولنے کے بعد آپ دیکھیں دنیا کے ملکوں میں کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کو وہ آ رہا ہے اس کو ستا رہا ہے، وہ آ رہا تو دونوں بھائی ہیں مسلمان ہیں حاکم ہیں سب کچھ، وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے چھوڑا تو تھوڑی دور پر جو باغ تھا اس میں ایک تالاب تھا، ایک کنواں تھا، وہاں گیا اور بڑے سے لوگ سمجھ رہے کہ یہ سرپٹ گھوڑا دوڑایا اور بھاگا جلدی اپنے ملک کی طرف، لیکن وہ تو گیا بیچارہ، جب آپ نے اس کو قید کیا تو وہ آزاد تھا اور جب آپ نے چھوڑ دیا تو غلام ہو گیا، قید گیا، وہاں سے نہا کر کے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اور کہا وہ آگے کہ ایک جملہ سنیے، اس نے کہا کہ اے محمد انک ما علی وضعی و ما علی الارض وجھن ابغض الی من وجھک کلھا، کہا کہ اے محمد آپ کے چہرے سے بدترین مبغوض اور برا چہرہ اس روئے زمین پر کوئی نہیں تھا میرے نزدیک، فَإِنَّهُ أَحَبُّ الْوُجُوهِ إِلَيَّ، آج یہ چمکتا دمکتا چہرہ میں نے آپ سے زیادہ محبوب اور پیارا اور دل جان قربان کر دینے والا کوئی اور چہرہ نہیں دیکھا، اے محمد میں نے ما علی وجه الارض دین ابغض الی من دینک، محمد آپ جو دین لے کر کے آئے ہم آپ کو بددین ساری کر دیتے لیکن اس سے زیادہ بدترین دین کوئی میرے نزدیک نہیں تھا، لیکن اب سب سے زیادہ محبوب اس روز زمین پر جو دین ہے جس کے لیے میں آپ سے یہ رکھتا تھا اب یہ دین سب سے محبوب ہے، اے نبی آپ کا شہر مدینے کا نام سنتے ہی آپ کی حکومت اور ملک کا نام سنتے ہم بھی ملکوں کو گالی دے رہے ہیں، ہم بھی بادشاہوں کو گالی دے رہے ہیں، دنیا کو اخلاق پیش کر رہے ہیں، فاتح عالم بنے اخلاق سے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نے کہا کہ اس مدینے سے زیادہ بڑھ کر کے برا شہر اس کا نام سنتے ہی میرا خون کھول جاتا تھا اور میں سب سے زیادہ ناپسند ہے، لیکن آپ کے شہر سے زیادہ محبوب کوئی شہر اور کوئی نہیں، یہ دنیا ہوگی، بولا اس کو جانا تھا عمرہ کرنے پکا، اللہ کے نبی سے اجازت دے رہا، یہ لوگوں ہماری اس نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنانا ہے، اور جنہوں نے کہا تھا کہ میں نے روشن شاعر آپ کو چھوڑا ہے، جس نبی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم تو حبون اللہ، اللہ سے کوئی جا سکتا ہے، اللہ سے اگر عبادت کرتے ہوئے کوئی دکھ نہیں فتبعونی، تو اس نبی کی چھوٹی سے چھوٹی بات تلاش ہو، یہ قرآن تمہارے گھر میں موجود ہے،
امام بخاری ایسے نہیں تھے، پوری زندگی لگا دی چٹائیوں پر بیٹھا کر کے، اور سب سے صحیح کتاب اللہ کے نبی کی حدیث کو چن کر کے رکھ دیا، مسلم شریف رکھ دیا، اور پیارے نبی کی چمکتے ہوئے ستاروں سے بھی زیادہ روشن یا بداؤ کی تھی میری حدیث کی کتاب، پیاری نبی کی پیاری باتیں، دنیا ساری ایک طرف، دنیا کے سارے ڈائلاگ ایک طرف، اور نبی کی چھوٹی سے چھوٹی بات بھی، چھوٹا بھی ڈائلاگ بھی جوان اور گلی میں سب سے اس کو گلے سے لگائیے، اس کو جانیے، کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ سے محبت کر سب کبھی ہونی تو اس نبی کی ایک ایک چیز کو اپناؤ، اور یحببکم اللہ، تب اللہ تم کو پسندیدہ کریں گے، تب اللہ عزت دیں گے، تب اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی سرخرو کریں گے، تب اللہ تعالیٰ جنت جو ہے مومن کی سب سے بڑی چیز ہے وہ چیز لائیں گے، اور صحابہ کرام نے اسی چیز کو کیا تھا اور کامیاب ہو گئے تھے، صحابہ کی کل سنت یہی تھی، کل طریقہ یہی تھا کہ اس کے سب کچھ قربان کرتے تھے وہ، اور اس میں بھری پڑی ہے کہ جب بادشاہ ہوئے تو کہا روتے تھے، ایک سوکھی روٹی کھانے کے بادشاہ دنیا میں سب سے زیادہ تھلکا مچا ہوا ہے، میں بات ختم کرنے سے پہلے سے بات کو کہوں، لیکن روتے تھے کہ عمر کے ایک گدھا بھی اگر فرات کے گھاٹ پر گر گیا پھسل گیا پانی پیتے ہوئے تو عمر کیا جواب دو گے اللہ تعالیٰ سنیا کہ نہیں سمجھا، اور ایک بڑھیا دودھ میں پانی ملا کر کے ایک بچی کا یہ ماں کے دودھ میں پانی ملا کر کے وہ اللہ دیکھ رہا ہے، عمر نہیں دیکھ رہا تو کہاں اللہ دیکھ رہا ہے، اب ڈھونڈ رہے پتہ نہیں کہاں کہاں، روح زمین کے سب سے افضل ہے میں شادی ہو گئی اس دودھ بیچنے والی یتیم بچی، یہ برکتیں ہیں یہ رحمتیں ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں سے کبھی بدلہ نہیں لیا، آخری بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ طائف کے میدانوں میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مار مار کر کے گرا دیا تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت طیبہ کہتی ہے فکانوا یرمونہ فیسکنونہ فیعذبونہ فیرفعونہ ثم یرمونہ بالحجارہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کی گلیوں میں لا الہ الا اللہ پڑھانے گئے تھے، ان کو برائیوں سے بچانے گئے تھے، جہنم سے بچانے گئے تھے، لیکن ان لوگوں نے مار مار کر کے زمین پر بار بار گرایا، جب گر جاتے تھے تو دونوں باہوں میں ہاتھ لگاتے تھے، پھر مارتے تھے، پھر گراتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتہ آیا کہ ان کو پیس کر کے دونوں پہاڑوں میں ہم ختم کر دیں گے، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہم اتی قوم فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کے لوگ ہیں کو ہلاک کرنا، حالانکہ آپ کی قوم کے لوگ طائف والے نہیں تھے، یہ سنت ہم کو یاد رکھنی ہوگی، اور نبی کی جب سنت پر آئیں گے اس طریقے پر جب چلیں گے تو ساری دنیا کے اندر ہم فاتح عالم کہلائیں گے، جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ، اللہ تعالیٰ نے ہم پر بڑا احسان فرمایا ہے، سب سے بڑی دولت عطا فرمائی ہے اللہ جل شانہ نے کہ ہم کو اس نبی کا امتی بنایا ہے، امت کا ایک دوسرا انگ ہے، دوسرا حصہ ہے، پارٹس ہے، جو جس کو ہم کہتے ہیں مسلمان نہیں ہے، اس کے لیے ہم کو اللہ نے برقع کیا ہے، وہ بھی نبی کی امتی ہے، ان کو اپنے اخلاق سے اپنے علم سے اس نبی کو تعارف کرا کر کے اس نبی کو پورا دنیا کہہ رہی ہے تو ہماری وجہ سے کہہ رہی ہے، ہم کو دیکھ کے کہہ رہی ہے، ہم کو طریقے سے اچھا ہو کر کے اس میدان میں اتر، اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا نہیں فرمائی ہے تو انہیں دین نے اسلام جیسی بڑی نعمت عطا فرمائی ہے اور ہم کو مسلمان بنایا ہے، سب اس نعمت عظمیٰ سے صحیح طریقے سے ہم کو فائدہ اٹھانے کی، پوری انسانیت کو جس ملک میں جہاں کہیں بھی جیسے بھی رہیں ان سب کو فائدہ پہنچانے کی توفیق عطا نہیں فرمائے، وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.